میں اپنی عادت دائمہ لازمہ متواترہ سے مجبور ہوں، مجبور محبت ہوں، اس لیے میں نے اعلیٰ حضرت کا کلام پیش کیا. آئیے اب آمین. اللہ تعالیٰ کی کرم نوازیاں ہیں، ورنہ کو ان کے ہزار بار بشوئم دہن سے مشکو گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است. یعنی کہ ہمارا منہ اس لائق کہاں کہ ہم حضور کی تعریف تو دور کی بات، حضور کا نام لے سکے. ہمارا منہ تو اس لائق نہیں ہے. اگر ہمارے اپنے منہ کو ہم ہزار بار گلاب اور زعفران سے دھو لیں اور پھر اگر حضور کا نام لے تو یہ بے ادبی ہے. یہ تو بس ان کا کرم ہے کہ وہ سن لیتے ہیں، ورنہ یہ لب کہاں فریاد سنانے کے لیے. تو یہ کرم ہے اللہ کا، اس کے حبیب کا، کہ وہ ناتے منہ سے نکلتی رہتی ہیں. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اور اسی میں زندگی گزر جائے. آمین تو بولو. بہت بڑا تو ایک کلام پیش کرتا ہوں. کلام ہے خالد نمت خالد کا لکھا ہوا. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا. سرکار میری بات بنائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، رکھنا میرے سرکار میری سب کا طلبگار ہوں نہ دنیا کا. کسی پر سب کا طلبگار ہوں نہ دنیا کا. خاک ہوں میں، مجھے قدموں سے لگائے رکھنا. خاک ہوں میں، مجھے قدموں سے لگائے رکھنا. ارے اسی منصب کا طلبگار میں بھی آقا. خاک ہوں سے لگائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. اور آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی. غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا، غیر کی یاد میرے دل سے
بلائے رکھنا رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا بنائے رکھنا اور ان کے ہو جا ہر ایک چیز انہی سے مانگو ان کے ہو جا بس ان کے ہو مانگو اپنے دامن نہ احسان پرائے رکھنا اپنے دامن میں نہ احسان پرائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے جب سوال خورشید قیامت ہوگا جب سوال خورشید قیامت ہوگا اپنی زلفوں کے گناہگار پہ سائے رکھنا اپنی زلفوں کے گناہگار اس نکم کو بھی سرکار نبھائے رکھنا اس نکم کو بھی سرکار نبھائے رکھنا میرے سرکار میرے سرکار شاید کس راہ سے خالد میرے آقا گزرے اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا اپنی
پلکوں کو سرے را بچھائے رکھنا میرے سرکار، میری بات بنا